ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سعودی حکام نے دارالحکومت ریاض میں شاہی محل میں احتجاج کرنے پر 11 شہزادوں کو گرفتار کر لیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے رائٹر کے مطابق شاہی محل سے گرفتار کیے گئے شہزادے اس حکومتی فیصلے پر برہم تھے، جس میں شاہی افراد کے بجلی اور پانی کے بل ادا کرنے سے روکا گیا تھا۔ گرفتار شہزادوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ اپنے کزن کو غیر واضح جرم پر سزائے موت دینے کے مالی طور پر تلافی بھی چاہتے تھے۔ تاہم حکام کی جانب سے شاہی محل میں احتجاج کے بعد گرفتار ہونے والے شہزادوں کے نام ظاہر نہیں کیے گئے۔